अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल अली और आप मेरा YouTube चैनल देख रहे हैं। आने वाले 3 दिन जो है वो इंतहाई अहम होने वाले हैं, क्योंकि FATF में पाकिस्तान को ब्लैक लिस्ट या ग्रे लिस्ट में रखने का फ़ैसला होने जा रहा है और एक बार फिर उन तमाम उमूर पर नज़रसानी की जाएगी FATF मेंबरान की जानिब से कि पाकिस्तान को दिया गया जो एक टास्क था उस पर किस हद तक अमल हुआ और पाकिस्तान किस हद तक कामयाब हुआ। जो FATF की जानिब से उसको एक टास्क दिया गया था, एक प्लेनरी एक्शन दिया गया था कि आप इन उमूर पर काम करें और उसके बाद रिपोर्ट जमा करवाएं। इस मामले पर आपको बताएंगे और आपको ये भी बताएंगे कि इस तमाम तर सूरत हाल में जो बैनुल अक़वामी ताकतें हैं, बिलखुसूस फ्रांस और यूनाइटेड स्टेट्स ने किस हद तक पाकिस्तान को टफ टाइम देने के लिए एक लॉबिंग शुरू कर रखी है कि FATF में पाकिस्तान को इस बार भी वाइट लिस्ट नहीं होने देना। इससे पहले हम आगे बढ़े और आपको इसी बारे में मज़ीद बताएं, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि आप आने वाली अपडेट से आगाह रह सकें। देखिए, एक बड़ी डेवलपमेंट होने जा रही है FATF के हवाले से, क्योंकि पाकिस्तान पर साल 2018 में FATF जो है फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स, जो दुनिया भर में दहशतगर्दी और मनी लॉन्ड्रिंग जैसे जो इक़दाम हैं और बिलखुसूस टेरर फाइनेंसिंग जो है, यानी दहशतगर्दों की माली मामनत, दहशतगर्दी में मुलव्वस जो लोग हैं उनको पनाहें देना और इन लोगों पर नज़रसानी रखना और इनके खिलाफ जो हुकूमतें काम करने में फ़ेल हो जाती हैं या इनको उस तरह से अकाउंटेबल नहीं कर पाती, इन तमाम तर मामला पर बड़ी गहरी नज़र रखता है। और इस तमाम तर चीज़ को देखते हुए FATF जो है उस मुल्क को ब्लैक या ग्रे लिस्ट में रखता है। पाकिस्तान को 2018 में इस लिस्ट में रखा गया था और वजूहात बताई गई थी कि यहाँ पर मौजूद कुछ ऐसी कलअदम तंजीमें हैं जो दहशत गर्दाना कार्रवाइयों में मुलव्वस रही हैं, और यही नहीं बल्कि दहशत गर्दी के कई ऐसे वाक़यात हुए जिसमें इन तंजीमों ने बड़े पैमाने पर माली मामनत की, इन्होंने टेरर फाइनेंसिंग की और मनी लॉन्ड्रिंग जैसा एक बड़ा इक़दाम जो है वो सियासी जमातों में भी रहा और इन दहशतगर्द तंजीमों ने भी उसका सहारा लिया और उसके ज़रिए से दहशतगर्दी को एक बड़ी हवा मिली। इंतहाई अहम बात यह है कि ये जो 22 फरवरी से 25 फरवरी तक एक सेशन होने जा रहा है FATF के 37 मेंबरान का। कुल ये 37 मेंबरान पर मुश्तमिल FATF का एक पूरा बोर्ड है जिसमें भारत भी शामिल है, चाइना और रशिया जैसे ममालिक भी शामिल हैं, फिर यूरोपीय यूनियन और यूनाइटेड स्टेट्स, रशिया जैसे ममालिक मौजूद हैं। कुल मिलाकर ये 37 ममालिक हैं जो मिल बैठते हैं और इनमें मुख्तलिफ बॉडीज़ बनी होती हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल पाकिस्तान के लिए एक ऑब्ज़र्वेटरी ग्रुप बना था जिसको साउथ एशिया ऑब्ज़र्वेटरी ग्रुप कहा गया था, या इससे मिला जुला उसका कुछ नाम था, जो पाकिस्तान पर जिसने गहरी नज़र रखी हुई थी साल 2018 के बाद और बिलखुसूस साल 2019 में जब पाकिस्तान को एक पूरा प्लेनरी एक्शन दिया गया कि ये हैं वो 21 नकात जिन पर आपने अमल करना है। और पाकिस्तान ने साल 2020 के अक्टूबर में जाकर उन 21 में से माजरत के साथ इन 28 में से 21 नकात जो हैं 27 नकात थे कुल, और इनमें से 21 नकात पर पाकिस्तान ने अमल दरामद कर लिया था और एक रिपोर्ट जमा करवाई थी। और उसके बाद एक बार फिर जायज़ा इजलास हुआ था अक्टूबर 2020 में, जहां ये कहा गया था कि पाकिस्तान ने बड़े हद तक उन तमाम तर ऑब्जेक्टिव्स जो हैं वो जो टास्क दिए गए थे उनको गेन किया और कुछ 6 ऐसे पॉइंट्स हैं जिन पर अभी भी काम करना है और उसके लिए पाकिस्तान को एक बार फिर अक्टूबर 2020 में ग्रे लिस्ट में रखा गया और साल 2021 के फरवरी तक इसको टाइम दिया गया कि आप इन 6 नकात पर भी अमल दरामद करें। अब फरवरी 2021 आन चुका है और डेडलाइन मुकम्मल हो चुकी है, लेकिन इससे पहले ही पाकिस्तान की जानिब से बड़े पैमाने पर अगर आप देखें तो जो रिक्वायरमेंट्स थी, जो टास्क दिए गए थे, जो एक प्लेनरी एक्शन दिया गया था उस पर अमल दरामद हुआ, जिसमें आपने देखा कि कुछ शिद्दतपसंद तंजीमों के सरबराहान, उनके नुमाइंदे जो हैं, उनके सरगर्म जो रहनुमा हैं, उनकी गिरफ्तारियाँ मंजर आम पर आएँ, जैसे कि हाफिज़ सईद जो है इनकी गिरफ्तारी सामने आई। उसके साथ साथ मौलाना ज़कीर रहमान लखवी जो हैं लश्कर तैयबा की, इनकी गिरफ्तारी अमल में आई। फिर गुजरांवाला की एक अदालत जो इंतदाद दहशतगर्दी की है उसने मौलाना मसूद अज़हर की गिरफ्तारी के जो है वो वारंट्स जारी किए हैं। इंतहाई अहम तरीन इसमें जो आपने देखा कि सबसे अहम तरीन बात जिसके लिए भारत भी ये कहता आया है कि हाफिज़ सईद जो हमेशा से ही भारत के लिए मोस्ट वांटेड रहे हैं, फिर मौलाना मसूद अज़हर, इन तमाम लोगों पर भारत एक बड़ा वावेला करता रहा है। और भारत खुद भी क्योंकि उन 37 मेंबरान में FATF के मेंबरान में मेंबर मुल्क की हैसियत में मौजूद है और उसने भी एक प्रॉपर लॉबिंग कर रखी थी इस तमाम तर मामले में, लेकिन पाकिस्तान ने ये जवाज़ ख़त्म करने के लिए हाफिज़ सईद जो हैं और मौलाना ज़कीर रहमान लखवी और फिर
مولانا مسعود اظہر، ان کے حوالے سے اہم تر ڈیولپمنٹ سامنے آئیں۔ پھر پاکستان کی پارلیمنٹ سے گزشتہ سال ہم نے دیکھا تھا کہ اینٹی منی لانڈرنگ بل اور فیٹف کے حوالے سے اہم ترین قوانین پاس ہوئے تھے، جس کے بعد سے عمل درآمد ان تمام تر معاملات پر شروع ہوا تھا۔ تو اہم ترین یہ ہے کہ پاکستان نے اکتوبر 2020 کے بعد سے جو باقی 6 نکات تھے ان پر تیزی سے عمل درآمد کیا، اور اس وقت جب فروری 2021 ہے تو پاکستان اپنی وہ رپورٹ جمع کروا چکا ہے فیٹف کو کہ ہم نے ان 6 نکات پر کامیابی سے عمل درآمد کر لیا ہے، اور اب پاکستان کے حوالے سے جائزہ لیا جانا ہے 22 سے 25 فروری تک۔ اہم ترین یہ ہے کہ گزشتہ اجلاس جتنے بھی ہوتے رہے وہاں پر بھی پاکستان کے خلاف لابنگ ہوتی رہی۔ دنیا کے طاقتور ترین ممالک جو ہیں، بالخصوص انڈیا جو اسی 37 رکنی یہ جو ایک بورڈ ہے، 37 ممالک کا یہ جو ایک پورا بورڈ ہے فیٹف کا، اس میں شامل ہے، اس کی بھی ایک پوری لابنگ رہی ہے کہ پاکستان کو گرے سے بلیک لسٹ کروایا جائے۔ لیکن ایک پاکستان کا درینہ دوست اور ہمیشہ سے اس کا ساتھ دینے والا چائنا اس تمام تر صورتحال میں اس نے پاکستان کو بڑا فیور دیا، پاکستان کو ڈیفینڈ کیا، اور بہت سے ایسے فیصلوں کو وہاں پر اس نے بلاک کیا، جس میں ایک بڑی ایگزامپل مولانا مسعود اظہر کو جب یونائٹڈ نیشن کی جانب سے دہشت گرد افراد کی لسٹ میں ڈالا جا رہا تھا تو چائنا نے کچھ ٹرمز اینڈ کنڈیشنز پہ وہاں پر اس کو بلاک کیا تھا، اس پر ریزسٹنس دکھائی تھی۔ اور پھر گزشتہ جو اجلاس ہوا تھا اکتوبر 2020 کا، وہاں پر بھی چائنا نے ایک بڑا فیور دکھایا تھا پاکستان کو۔ اور اب بڑی ڈیولپمنٹ اس لیے ہے کیونکہ گزشتہ 2 ماہ قبل یعنی گزشتہ سال کے آخر میں ہم نے یہ دیکھا تھا کہ فرانس سے گستاخانہ خاکے جو ہیں ان کی اشاعت ہوئی، جس سے تمام مسلمانوں کی دل آزاری ہوئی، اور اس دل آزاری کے نتیجے میں بڑے پیمانے پر مسلمانوں نے دنیا بھر میں احتجاج کیا، فرینچ مصنوعات جو ہیں ان کا بائیکاٹ کیا۔ وہیں پاکستان میں بھی ایک بڑے پیمانے پر احتجاج سامنے آیا تھا، پاکستان سے فرانسیسی سفیر کو بے دخل کرنے کے حوالے سے بھی مطالبات سامنے آ رہے تھے۔ اس اعتبار سے کیونکہ یہ جو فیٹف کا اجلاس ہونے جا رہا ہے یہ ہو رہا ہے پیرس میں، جو فرانس کا دارالحکومت ہے، تو فرانس نے اس حوالے سے تیاری کر رکھی ہے، کیونکہ اس کو بڑا ٹف ٹائم دیا پاکستان نے بھی، اور پاکستان کی جانب سے اس کے جو اقدامات تھے، جو توہین آمیز کارٹون بنائے گئے، اس حوالے سے جو ہمارے آخری نبی کی شان میں گستاخی کی گئی، اس بارے میں بڑی ریزسٹنس پاکستان سے بہت زیادہ سامنے ہے فرانس کے حوالے سے۔ تو فرانس نے یہ طے کر لیا ہوا ہے کہ پاکستان کو یہاں فیٹف میں خوب ٹف ٹائم دینا، اور صرف فرانس نہیں، فرانس کے ساتھ موجود جو باقی یورپی ممالک ہیں انہوں نے بھی فرانس کے ساتھ ہاتھ ملا لیا ہے، اور ان سب نے مل کر یہ طے کر لیا ہے، ابھی تک کی جو رپورٹ سامنے آ رہی ہیں، کہ پاکستان کو جولائی 2021 تک ایک بار پھر گرے لسٹ میں ہی رکھنا ہے۔ اور اسی کے ساتھ ساتھ یونائٹڈ اسٹیٹس کے بڑے ریزرویشنز ہیں، یونائٹڈ اسٹیٹس بھی پاکستان کو فیور نہیں دے گا۔ اس کی بڑی وجہ یہ ہے کہ امریکی معروف صحافی جو وال اسٹریٹ جرنل کے جرنلسٹ تھے، اور جن کا سپریم کورٹ میں گزشتہ آپ نے دیکھا کہ 2 ہفتے قبل ان کے بارے میں ایک فیصلہ سامنے آیا، ڈینیل پیل، جن کو کراچی میں اغوا کے بعد قتل کیا گیا تھا، اور ان کے قتل میں ملوث جو شخص تھے ان کی سپریم کورٹ آف پاکستان سے باقاعدہ طور پر ضمانت ہوئی، رہائی کے احکامات دیے گئے، اور ان کو پراپر ایک پروسیجر کے ساتھ فول پروف سیکیورٹی بھی فراہم کی گئی، اور سرکاری رہائش اور وہ تمام تر معاملات جو سپریم کورٹ کے حکم نامے میں موجود تھے، اس پر یونائٹڈ اسٹیٹس کی جانب سے بڑا رد عمل سامنے آیا، کیونکہ یونائٹڈ اسٹیٹس یہ کہہ رہا تھا کہ ہمارا جو وال اسٹریٹ جرنل کا جرنلسٹ تھا ڈینیل پیل، اس کے قتل میں ملوث جو شخص ہے اس کو پاکستان کی سپریم کورٹ نے چھوڑ دیا، جو انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں ہیں سنگین، اور بڑے پیمانے پر یہ ایک خلاف ورزی ہے، کیونکہ ایک جرنلسٹ کے قتل میں ملوث جو شہری ہے، جو شخص ہے، جو پاکستان سے تعلق رکھ رہا ہے، اور پھر وہ القاعدہ کے ساتھ بھی اس کے لنکس رہے ہیں، اور مختلف فائنینشل آپ کہہ سکتے ہیں کہ فنڈنگ کے حوالے سے بھی اس کے معاملات رہ چکے ہیں۔ اس پر یونائٹڈ اسٹیٹس اور بالخصوص ہیومن رائٹس کی جو آرگنائزیشنز تھی امریکن بیسڈ، انہوں نے ریزسٹنس دکھائی تھی، اور اس وقت فیٹف کے حوالے سے یونائٹڈ اسٹیٹس کی یہ ریزرویشن ضرور ہے کہ پاکستان نے ان کے صحافی کے قتل میں ملوث اس شخص کو جو کالعدم تنظیم سے تعلق رکھ رہا تھا اس کو رہا کیا۔ اس حوالے سے امریکہ اور فرانس دونوں جو ہیں یہ تقریباً پاکستان کو ٹف ٹائم دینے جا رہے ہیں، ابھی تک کی جو رپورٹ سامنے آ رہی ہے، لیکن ایک امید پاکستان کے لیے بہرحال پھر بھی ہے، کیونکہ جو پہلے پاکستان نے 27 میں سے 21 نکات پر گزشتہ سال اکتوبر 2020 تک کام کر لیا تھا، جو 6 باقی رہ چکے تھے ان پر کام ابھی مکمل ہو چکا ہے، اور پاکستان رپورٹ جمع کروا چکا ہے۔ ہمیشہ کی طرح چائنا سے، رشیا سے، ترکی جیسے مالک ایک پاکستان کے لیے بڑی امید ہیں، بڑا فیوریبل کنڈیشنز
پیدا کر سکتے ہیں، بہت ساری سپورٹ مہیا کر سکتے ہیں فیٹف کے اس ہونے والا اجلاس میں جو 3 روز پر جاری رہے گا۔ اور پاکستان کو بلیک لسٹ تو خیر نہیں کیا جا سکتا، لیکن کم از کم گرے لسٹ میں برقرار رکھنے کے لیے یورپی ممالک اور بالخصوص یونائٹڈ اسٹیٹس کا ایک یقینی طور پر رجحان ضرور ہے کہ پاکستان کو جولائی 2021 تک گرے لسٹ میں ضرور رکھا جائے۔ لیکن اس میں دیکھنا یہ ہے کہ اس بار پاکستان نے ان تمام تر نکات پر عمل درآمد تو کر لیا، لیکن حال ہی میں ہونے والے جو اقدامات ہیں جس میں بالخصوص فرانس کے حوالے سے ایک بڑی ریزسٹنس پاکستان کی جانب سے سامنے آئی، پھر امریکی صحافی ڈینیل پرل کے قتل میں ملوث جو قلعدم القاعدہ سے منسلک اور اس سے تعلق رکھنے والے ایک جو شہری تھے ان کی سپریم کورٹ سے رہائی عمل میں آئی، ان معاملات پر پاکستان کو ٹف ٹائم دیے جانے کا امکان۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ ان 3 روز میں کیا نتائج سامنے آتے ہیں۔ ابھی تک کے لیے اتنا ہی، چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے فیڈ بیک سے ضرور آگاہ کریں۔ اللہ حافظ۔